جب آپ بازار جائیں اور آپ صحیح جگہ پر صحیح چیز تک پہنچ جائیں اللہ کی مدد سے تو اس میں کیا فائدہ ہوگا؟ وقت بھی بچے گا، انرجی بچے گی اور نقصان دہ چیز سے بچیں گے اور بھلائی کے ساتھ واپس لوٹیں گے۔ اس سے آپ دیکھیے کہ ہمارا دین انسانوں کی کتنی خیر خائی کرتا ہے کہ ہر ہر موقع کی اس کو دعا سکھا دی۔ اور جب انسان اللہ سے دعا مانگ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کرتا ہے، کیونکہ دنیا میں ہر چیز اسباب کے ساتھ ہو رہی، ایسے اسباب پیدا کرتا ہے کہ اچانک کوئی شخص آپ کو مل جاتا ہے، وہ آپ کو فوراً ایک ٹپ دے دیتا ہے کہ تم فلاں چیز لینا چاہتے ہو، فلاں کام کرنا چاہتے ہو، فلاں جگہ چلے جاؤ، فلاں چیز لے لو، فلاں چیز فائدے کی ہے۔ تو وہ انسان کو، کیونکہ یہ دنیا میں اتنی معلومات ہیں ہر چیز کے بارے میں، اتنی وسعت ہے کہ واقعی آپ کا علم اس کے مقابلے میں بالکل محدود ہے، اور آپ انتہائی علم ہوتے ہوئے بھی آپ انتہائی نقصان دہ چیز تک پہنچ جائیں گے، کچھ نہیں کہہ سکتے آپ کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ تو ایسے میں دعا سکھائی گئی، اور انسان اگر ایسی دعا مانگتا ہے، اور اگر آپ کو عربی میں ابھی نہیں بھی آتی تو جب آپ بازار کے ارادے سے گھر سے نکلیں تو یہ دعا کم از کم اردو میں ضرور مانگیں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی کار کے کسی حصے میں لکھ کے لگا دیں، یعنی اس کو ایک سٹیکر پہ لکھیں، کسی ایک کاغذ پہ لکھیں، اس کو کسی ایسی جگہ لگا دیں، کسی اپنے والیٹ پہ لگا دیں، کہیں لگا دیں کہ جو آپ بازار میں کھولیں گے یا بازار جاتے ہوئے جس چیز پہ آپ کی نظر پڑے گی، اور پھر آپ اس کو پڑھ کے بازار میں داخل ہوں۔ کیونکہ ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ بدترین جگہیں اللہ کے نزدیک کیا ہیں؟ بازار ہیں۔ تو یہاں خاص طور پر دعا سکھائے گی کہ یا رب میں آپ سے اس بازار کی اور جو کچھ اس بازار میں اس کی بھلائی طلب کرتا ہوں، یعنی جو میری ضرورت کی چیز ہے اور جو میرے لیے فائدہ مند ہے اور جہاں جس چیز میں خیر ہے مجھے وہاں تک لے جا، اور اس بازار کے شر سے اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کے شر سے۔ اور بازار میں شر صرف یہ نہیں کہ چیزوں میں ہوتا ہے، شر کس کس چیز میں ہوتا ہے بازار میں؟ انسانوں میں بھی ہو سکتا ہے، انسانوں میں کوئی چور اچکا ہو سکتا ہے، کوئی آپ کی جیب کاٹنے والا ہو سکتا ہے، یا اگر وہ ایسا نہ بھی ہو تو کئی ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو ایسے حلیوں میں پھر رہے ہوں کہ جو آپ کی نگاہوں کے گناہوں کا سبب بنے، یا ایسے کام کر رہے ہوں، یا لڑائی جھگڑا کہیں ہو، یا فتنہ فساد ہو۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ یہاں جھوٹی قسم کھاؤں یا خرید و فروخت میں نقصان اٹھاؤں۔ اور نقصان آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ چیزوں کی قیمتیں فکس ہیں اور فکس پرائس آپ کو دینا ہے، کون سی بارگیننگ کرنا ہے، تو نقصان کا تو اندیشہ ہی نہیں، بس جو ہے وہی خریدنا ہے۔ نقصان صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی چیز کو سستا یا مہنگا خریدیں، نقصان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو چیز اپنے لیے فائدہ مند سمجھ کے خریدی وہ آپ کے لیے الٹیمیٹلی انتہائی نقصان دہ ثابت ہوئی، اور آپ کی ہیلتھ کے لیے اور آپ کے اور بہت سی چیزوں کے لیے وہ ایک مصیبت کا باعث ہوئی جو کہ بظاہر نظر نہیں آ رہی۔ ٹھیک ہے، خرید و فروخت میں نقصان سے بچنے کی دعا۔ اگر آپ کی دکان یا دفتر بازار میں ہے، یا کسی اور کام سے بازار جا رہے ہوں، یا بازار میں داخل ہوتے وقت یہ مسنون دعا پڑھیں: بسم اللہ اللہم انی اسألک خیر ہذہ السوق و خیر ما فیہا و اعوذ بک من شرہا و شر ما فیہا، اللہم انی اعوذ بک ان اصیب فیہا یمینا فاجرۃ او صفقۃ خاسرۃ۔ ترجمہ ہے: میں اللہ کا نام لے کر بازار میں داخل ہوتا ہوں، اے اللہ میں آپ سے اس بازار کی اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کی بھلائی طلب کرتا ہوں، اور آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس بازار کے شر سے اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کے شر سے۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ یہاں جھوٹی قسم کھاؤں یا خرید و فروخت میں نقصان اٹھاؤں۔ اس میں آپ دیکھیے کہ خاص طور پر جو بازار کی بھلائی طلب کی گئی ہے، یہ قابل غور ہے۔ بازار کی بھلائی کیا ہے؟ آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ اے اللہ، میں آپ سے اس بازار کی بھلائی اور جو کچھ اس بازار میں ہے اس کی بھلائی طلب کرتا ہوں؟ کیا ذہن میں آتا ہے؟ کیا مانگ رہے ہیں آپ اللہ سے؟ کہ جو کچھ میں لینے جا رہا ہوں وہ واقعی میرے فائدے کا ہو، ضرورت کا ہو اور بہترین ہو۔ اور خاص طور پر آج کل آپ دیکھیے کہ کسی بھی چیز میں اتنی زیادہ ورائٹی ہے، آپ کے ہاں خصوصاً۔ مثلاً آپ ایک شیمپو ہی خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو ایک قطار ہے شیمپوز کی، اب آپ کیا دیکھ کے لیتے ہیں؟ بعض اوقات صرف بوٹل، بعض اوقات صرف اس کا جو بظاہر رنگ ہے یا اس کی خوشبو، یا کسی نے کہہ دیا کہ وہ فلاں چیز بہت اچھی ہے،
یا یہ کہ کبھی اس کو پڑھ بھی لیتے ہیں اور اپنے اندازے سے کہ ہاں میرا خیال ہے یہ مجھے سوٹ کرے گا، اور آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ وہ واقعی آپ کے لیے سوٹیبل ہے بھی یا نہیں، تو کچھ عرصے کے بعد آپ کو کچھ نقصان ہوتا تھا، آپ کہتے ہیں وہ اصل میں مجھے فلاں چیز سے الرجی تھی اور مجھے پتا نہیں تھا اور میں نے غلط چیز خرید لی. ایسا ہوتا ہے، بہت دفعہ ہوتا ہے نا، اور خصوصاً جب ورائٹی بہت زیادہ ہو تو انسان کے لیے کسی چیز کی چوائس کرنا جو ہے وہ بھی بہت زیادہ وقت کا ضائع کرنا بھی. جب آپ کے سامنے ایک لمیٹڈ چیز ہوتی ہے اور آپ صحیح چیز تک پہنچتے ہیں تو آپ کا وقت بھی بچتا ہے اور آپ کا دماغ بھی پراگندہ ہونے سے بچتا ہے. دماغ کی پراگندگی کیا ہوتی ہے؟ سوچوں کا منتشر ہونا. جب بہت ورائٹی ہوتی ہے نا، آپ ایک چیز لے آتے پھر آپ کے تسلی نہیں ہوتی، آپ کیا سوچتے ہیں نکل کے، اچھا وہ میں یہ نہ لیتی اور وہ لیتی نا وہ زیادہ اچھا تھی اور اس کی قیمت زیادہ بہتر تھی، یا اس کا جو اس میں فلاں آفر تھی یا فلاں چیز تھی. بعض چیزیں آپ صرف آفرز کے پیچھے جا کے لیتے ہیں. کچھ لوگوں کی زندگی تو گھومتے ہی صرف آفرز کے پیچھے، کہ اپنی زندگی کا ایک قیمتی ترین حصہ کس میں لگا دیتے ہیں، صرف یہ دیکھنے میں کہ کون سی چیزیں کہاں سستی ہیں.